بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، آج ہم دنیا آخرت کے ہر غم سے خاتمے کے لیے ایک دعا سیکھیں گے. یہ دعا حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے، جو شخص صبح و شام یہ کلمات سات سات مرتبہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کے دنیا آخرت کے ہر غم سے نجات کے لیے کافی ہو جائیں گے. یہ دعا سیکھتے ہیں، آپ نے اس کو غور سے سننا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسبی اللہ لا الہ الا ہو عليه توكلت وهو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ایک مرتبہ پھر سن لیں. حسبی اللہ لا الہ الا ہو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ترجمہ، میرے لیے اللہ تعالی کافی ہے جس کے سوا کوئی معبود ہونے کے لائق نہیں، اس پر میں نے بھروسہ کر لیا اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے.